बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुझे कहते हैं शाहरुख हुसैन। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मेरा हक। और आज जिस शख्सियत के साथ मैं बैठा हूँ और इंटरव्यू कर रहा हूँ, मैं इनका टाइम देने का बेहद शुक्रगुजार हूँ। और आपका तारुफ मैं ऐसा कराता चलूँ कि आप बेहतरीन कानूनदान और कानून नाफिज करने में आपका बड़ा कराची के लिए बड़ी खिदमत है आपकी, और बड़े दबंग ऑफिसर्स थे। पुलिस का जहाँ नाम आता है वहाँ सर का नाम लाजमी आता है। जी, मेरा नाम मजहर हुसैन अलवी है। मैं सिंध पुलिस में थ्रू सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन असिस्टेंट अटॉर्नी भर्ती हुआ था 92 में। उसके बाद हमारा प्रोसिक्यूशन का डिपार्टमेंट मर्ज हो गया था सिंध पुलिस में। लेटर ऑन माय डेजिग्नेशन टर्न आउट एज ए इंस्पेक्टर, प्रोसिक्यूटिंग इंस्पेक्टर। लेटर ऑन आई बिकम थ्रू सीनियरिटी एज ए DSP लीगर and so after promotion process I become as a SP AIG लीगर सिंध पुलिस। और उसके बाद मैं 4 शेड्यूल भी देखता रहा हूँ, SP मिलिट्री भी रहा हूँ, और बहुत से मामलात हमने सरकार के साथ अंजाम दिए, परफॉर्मेंस दिए। आप आए हैं, हमारी मोहब्बत आपके साथ है। अच्छा सर, ये बताएं कि आपके टाइम में जो आपने इतनी ज़बरदस्त सर्विस करी, इसके पीछे एक बेहतरीन उस्ताद को तो हाथ तो होगा, लेकिन आप कोई अपने ज़माने की कोई ऐसी बात बताएं जो आजकल के लोग या पुलिस ऑफिसर उस चीज़ को फॉलो नहीं करते। क्या चीज़ें वो ऐसी हैं? देखें, बात यह है कि हमारे एक AIG लीगल होते थे फार्मर चौधरी अल्लाह बख्श। वो कहते थे हर फाइल का जवाब फाइल के अंदर होता है, आप उसको पढ़ें। जैसे आइन का जवाब, कॉन्स्टिट्यूशन का जवाब कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान के अंदर ही है, उसकी इंटरप्रिटेशन में भी मौजूद है, लेकिन हम उसको पढ़ने की ज़हमत नहीं करते। अब मैं किसी दीनी किताब का हवाला नहीं दूंगा, ना हदीस का, ना कुरान पाक का, डेट इज़ वो बहुत बड़ी बात हो जाएगी, ठीक है ना। तो इंसान की हर ज़िंदगी में हर सवाल का जवाब उसके पास मौजूद होता है, लेकिन वो उसको सर्च नहीं करता, तफक्कुर नहीं करता। ये वजह है उसकी नाकामी की। और हमारी कामयाबी की वजह ये कि अपने सीनियर्स की बात को ओबे किया है। उनको थर्ड क्लास शहरी नहीं समझा कि यार ये बूढ़े हो गए हैं, ये रिटायर्ड हो गए हैं, इनके पास कहाँ रखा है, अब तो न्यू वालीम चलेगा, यंग जनरेशन चलेगी, न्यू ब्लड चलेगा। तो ब्लड कभी न्यू नहीं होता, जहन न्यू होता है, और जहन हमेशा न्यू रहता है, कभी भी ओल्ड नहीं होता। लतीफ़ा सुना होगा ना, जिसने बोला ये खोपड़ी कितने की है, उसने बोला ये बहुत कीमती है, उसने बोला किसकी है, उसने फलानी शख्सियत की है। तो इसी हिसाब होता है कि माइंड जो होता है ना, वो कभी भी टर्न आउट नहीं होता, टर्न अप नहीं होता, अमेंडेड नहीं होता, वो गॉड गिफ्टेड होता है। तो जब तक आप लोगों के दिमागों की सलाहियतों का एतराफ़ नहीं करेंगे तो ना खुद तरक्की कर सकते हैं, ना किसी को तरक्की करने का मौका देंगे। सलाहियतों का एतराफ़ करना ही एक तरक्की का जीना है, और इसको हमें अपनाना चाहिए। सर, बहुत सारे पुलिस ऑफिसर्स बड़े दबंग हैं, मैं कह रहा हूँ, जिसमें पुरानी अगर आप देखते हो सर्व कमांडो साहब हैं, जी जी, और बहुत सारे मुतअद्दिद पुलिस ऑफिसर्स भी ऐसे हैं जिनके आवाम के साथ फ्रेंडशिप थी। लेकिन आजकल जो नए ऑफिसर्स आ रहे हैं, इनकी लोगों के साथ फ्रेंडशिप नहीं हो रही है। इसकी असल वजह क्या है? उसकी वजह है कि वो फ्रेंडशिप इसलिए नहीं हो रही कि एक तो टेररिज्म बढ़ गया है। पहले ज़माने में टेररिज्म जो था टेक्नोलॉजी के तहत नहीं होता था, आमने सामने हाथ की और तलवार की लड़ाई होती थी। समझ गए बात? जिन सब शख्सियात का आपने नाम लिया, जिन अफसरान का नाम लिया, अब ऐसा है कि आप किसी पे भरोसा नहीं कर सकते। और पुलिस के और एजेंसियों का फार्मूला ये होता है कि नॉट डिपेंड एनी पर्सन। हमारे नज़दीक कोई बंदा भी डिपेंडेबल नहीं होता जो क्रिमिनल होता है, क्योंकि उसका कोई दीन नहीं होता, कोई शख्सियत नहीं होती, कोई उसका वेयर अबाउट्स नहीं होता, क्योंकि उसकी स्टैंडिंग नहीं होती। इसलिए टेररिज्म जराइम के सामने हम पॉलिटिकल लोगों की रिस्पेक्ट करते हैं, क्योंकि स्टैंडिंग होती है, उनकी एक क्रेडिबिलिटी होती है, उनका एक माइंड मेकअप होता है, ज़्यादा उन पर हम भरोसा कर सकते हैं। लेकिन टेररिस्ट पे और टेररिज्म पे हम भरोसा नहीं कर सकते। तो पहले ज़माने में जो ना टेररिस्ट इतना एक्टिव था, कि उसके बाद टेक्नोलॉजी होती थी, वो बंदे को हमारे कॉन्स्पिरेसी से मार दिया, धोखा दे के मार दिया। जितनी भी देखें हमारे पुराने टारगेट किलिंग हुए, उसमें पुलिस वालों को मिस गाइड किया, ये इधर दहशतगर्द आ गए, आप आ जाएँ ऑपरेशन करने। जब वहाँ पहुँचे तो उन्हीं का उन्होंने मर्डर कर दिया। समझ ना, बहुत से ऐसे वाक़यात हैं कराची के, लामहदूद वाक़यात हैं। अच्छा सर, ये कितनी बात सच है कि पुलिस के ऊपर भी पॉलिटिकली बड़ा असर व सलूक होता है? नहीं, ये मैं आपको इस बात से डिनाई करूँगा। पुलिस पे कभी भी पॉलिटिकल असर व सुख नहीं रहा। अगर पुलिस पे पॉलिटिकल असर व सुख होता तो पुलिस का डेमोन्स्ट्रेशन ऐसी होता जैसे सियासी जमातें इलाकों में अपना असरअंदाज करती रही माजी के अंदर। मुझे नाम लेने की ज़रूरत नहीं है, सब चीज़ें आप यहाँ, ठीक है। पुलिस तो प्योर नेशनलिज्म के लिए काम करती है, कोई किसी एजेंसी की बात नहीं कर रहा, लेकिन पुलिस वाहिद नेशनलिज्म पर और नेशनलिटी पर, नेशनल लेवल की काम करती है। उसके नज़दीक सिर्फ पाकिस्तान के अवाम की इज़्ज़त की तकरीब होती है, उसको बचाना होता है, और इम्प्लीमेंटेशन ऑफ लॉ होता है। वो अपनी जान को ख़तरे में डालकर रिकवरी करती है, असला और दूसरे जो आर्टिकल्स होते हैं टेररिस्ट में इस्तेमाल होते हैं, उनकी रिकवरी करना को नॉट ए कॉमन वर्क, ये बहुत बड़ा वर्क होता है, और वो अपनी जान जोखिम में डाल के ये काम करती है। तो लिहाजा पुलिस के लिए आप कभी ये व्यूज़ ना रखें, ये वर्जन ना रखें। ये उन सियासी लोगों का वर्जन है जो अपनी सियासी मफादात को इस्तेमाल करने के लिए पुलिस को आला कार के तौर पर इस्तेमाल करते हैं।
ارے سر یہ مجھے ایک بات بتائیں، آج کل جیسے کہ دیکھا جائے کہ ہر جگہ ملک میں مختلف جگہ پر پروٹیسٹ کیا جا رہا ہے پرامن طور پہ کہنے، اور لوگ کرتے پروٹیسٹ، آپ کو میرا سب کا حق ہے، جی جی لیکن جو اس کے پیچھے گرفتاری ہو جاتی ہے یہ کس بیاف پر ہے جس کو آپ سمجھتے ہو؟ یا تو اس پروٹیسٹ کو لوگ پرامن احتجاج کو، یا پھر قانون کے اندر کچھ ایسی کوئی شک آ جائے جس کو اس کو کل طور پر بین کر دیا جائے، لیکن جو یہ گرفتاریاں ہوتی ہیں پھر وہ چھٹ بھی جاتے ہیں، یہ اصل وجہ قانون کے ساتھ مذاق نہیں ہے کچھ؟ یہ نہیں، آپ مذاق کی رائے کیا ہے؟ نہیں مذاق نہیں ہے، وہ اپنا ایڈمنسٹریشن ورک کرتے ہیں، انہوں نے پتھراؤ کیا ہوگا، چیزیں تھوڑی ہوں گی، املاک کو نقصان کیا ہوگا، پبلک کو ڈیمیج کیا ہوگا، ان کو انجرڈ کیا ہوگا، لہٰذا ان کو ایسولیٹ کیا ہوگا، زیادہ پولیس خاموش تو نہیں بیٹھ سکتی، پھر ان کے میڈیکل رپورٹس آ جاتی ہیں، پوری دنیا دیکھ رہی ہے، آج کل تو آپ کو اس چیز کو چھپا ہی نہیں سکتے، میڈیا کا دور ہے، جی سر، کوئی لاکھ کے میں انوسینٹ ہوں لیکن وہ چیز آن بورڈ ہو جاتی ہے، ایک دن بعد نہیں، 2 دن بعد نہیں، کچھ عرصے بعد آن پکچر ہو جاتی ہے، لہٰذا پولیس اپنا کام پراپر ایکسرسائز کرتی ہے انڈر کنفائن لمٹس آف لا، اور جو ویریفائی کرتی ہیں، اس کے بعد یہ کورٹ کا کام ہے جوڈیشری کا، ان کو ایکیوٹ کرے، کنوکشن کرے، دیٹ از ناٹ ڈیپینڈ ٹو آن پولیس ڈپارٹمنٹ۔ تو سر آپ کے زمانے کا کوئی ہائی پروفائل وولٹیج کا آپ سمجھتے کوئی یار یہ کرائم تھا اور وہ جو آپ نے ہینڈل کیا ہو تو آپ بولیں کہ یار یہ میری زندگی بھر میں بھول سکتا، کچھ ایسا کوئی آپ کی لائف میں کوئی ایسا ایگزامپل آپ نے کوئی کیس سالو کیا ہو وہ تھوڑا سا دیکھیں، یہ ایک میں اس وقت اس کیس کا ذکر نہیں کر سکتا، لیکن ہم نے ایک ایسا کیس سالو کیا تھا جو بہت بڑی پولیٹیکل پارٹی کا تھا، اور ان کو میں نے کنورشن کے قریب لے کے آگے تھے، لیکن بعد میں ایک پارٹی کی گورنمنٹ آئی تو انہوں نے سب کو ملک سے باہر بھیج دیا، سمجھے نا؟ تو اس کیس پہ ہمیں بڑا شوق ہوا تھا، ہم سینٹرل جیل میں ان کا ٹرائل کرتے تھے، ہمیں بڑا دکھ ہوا کہ ہم اتنے بڑے ٹیررسٹ، ان کا تو کوئی مقابلہ کرنے کو تیار نہیں تھا، کہ ان کا کیس ٹرائل کرنے کو کوئی پراسیکیوٹر تیار نہیں تھا، اور اللہ کا شکر ہے ہم نے اس کو فیس کیا اور اس میں کافی حد تک کامیاب ہوئے، اور خاتون جج تھی اس میں ہمارے ساتھ سینٹرل جیل کے اندر۔ تو ایسے بہت سارے واقعات، لہٰذا ہم ان واقعات کو ہم اپنے ذہن پہ برڈن نہیں لیتے، ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی جو پولیٹکس ہے وہ جس دن فیئر ہو جائے گی اس دن پاکستان ٹیررزم سے بھی فیئر ہو جائے گا اور ہر طرح سے فیئر ہو جائے گا۔ سر آج کل یہ چھوٹے موٹے کرائم ہو رہے ہیں جیسے کہ موبائل سنیچنگ ہو گیا اور بائک چوریاں ہو رہی ہیں، اس کے پیچھے یہ ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت ہے یا کوئی چھوٹے موٹے جو نشہ آور لوگ ہیں یہ وہ کرتے ہیں؟ نہیں اس کی روک تھام کیسی ہوگی؟ نہیں، دیکھیں یہ سازش نہیں ہے، یہ بے روزگاری کا ایک حصہ ہے، آپ اپنے نوجوانوں کو روزگار دیں، نوجوانوں کو بتائیں کہ جناب آپ کی معاشی مصیبت کا، گریوینسز کا ہمارے پاس حل ہے، تو انشاءاللہ کوئی سنیچنگ نہیں ہوگی، کوئی موبائل چوری نہیں ہوں گے، کیونکہ ایک موبائل آج بندہ چوری کر کے کیا لیتا ہے، کوئی اربوں روپے تو نہیں لیتا، 500 کا موبائل، 5,000 کا 10,000 کا موبائل ہوتا ہے تو 3,000 میں بک جاتا ہے، نو پرافٹ نو لاس پہ وہ کام کرتے ہیں، تو لہٰذا یہ چیز کو آپ نے یہ کنٹرول کرنا صوبائی گورنمنٹ کا کام ہے، اور سینٹرل گورنمنٹ کا کام ہے کہ ان چیزوں کو کور کرنے کے لیے کچھ چھوٹے موٹی انڈسٹری بنا دیں، جیسے ہماری جیلوں میں انڈسٹری ہیں، وہاں چیزیں بنتی ہیں، لوگ ہنر سیکھتے ہیں، ایسے کسی جگہ پلاٹس لے کے ہر یونین کونسل میں ایک اسمال انڈسٹری بنا دے، اور جو سنیچ کیچنگ میں لڑکا پکڑا جائے تو اس کو جیل بھیجنے کے بجائے اس کو وہاں بھیج دیا جائے کہ بیٹے یہ تو یہاں سے 10,000 ملے گا، جیسے بے نظیر کارڈ بنایا ہوا، دوسرے کارڈز بنائے، تو ان کارڈز کا کوئی یوزفل ورتھ نہیں ہو رہی ہے کہ ضرورت مند کو چیز مل رہی ہے یا نہیں مل رہی، تو آسان حل یہ ہے کہ آپ پولیس سے ڈیٹا لیں کہ بھی آپ کے یہاں ٹیلی فون موبائل سنیچ کتنے ہوئے، تھیفٹنگ کتنی ہوئی ہے، مائنرس کرائم کا، اس کے بعد جو لوگ اس میں پکڑ جاتے ہیں ان کو اسمال انڈسٹری ڈیولپ کرے سندھ گورنمنٹ، اور وہاں ان کو جمع کر دے اور وہاں وہ کام کریں، گورنمنٹ کو بھی پرافٹ ہوگا، ان کے گھر کی معیشت بھی سنورے گی، اور معاشرے میں ایک ریفائن نظام آ جائے گا۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں سر، آپ کوئی اپنے نئے آفیسرس کے لیے جو ابھی کراچی کے اندر بڑے ایکٹیو ہیں اور کرائم پر کام بھی کر رہے ہوں گے، ان کے لیے کوئی مشورہ دینا چاہیں کیونکہ آپ کی سروسز اتنی ماشاءاللہ سینئر رہ چکی ہے، آپ جا کے تاکہ ان کو ہیلپ ہو، عوام کی دوستی اور ایک پولیس آفیسر کی دوستی کس طرح ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، پولیس عوام کی بہترین دوست ہے تو 15 پہ اطلاع کرتی ہے نا، دوست ہے تو تھانے میں جاتی ہے، دوست ہے تو کمپلین کرتی ہے، کسی سیاسی جماعت کے پرچم کا وہ سہارا کیوں نہیں لیتی، پولیس سے لیتی ہے۔ عام کامن مسلمان کو پتہ ہے کہ پولیس سے بیسٹ میرا کوئی ویلفیئر نہیں کرے گا، وہ تو لوگ جو پولیس کے خلاف سلوگن چلاتے ہیں وہ تو سیاسی ایک عمل ہے، اس پہ ہم ڈسکس نہیں کرتے، اس چیپٹر کو کلوز کرتے ہیں، لہذا پولیس کے ہر عملہ میں ایک جگہ ایک صاحب نے مجھ سے سوال کیا تھا کہ آپ نے 5 کور میں آرمی کیسز ڈیل کیے اور وہاں بھی کام کیا ہے، آپ کو کون سا چیز اچھی لگی، کس کی انویسٹیگیشن اچھی لگی؟ تو میں نے ان کو بولا تھا بھی پولیس ہماری اتنی بہترین ویلٹی رکھتی ہے کہ پولیس کے کسی سپاہی کو اس ملک کا پرائم منسٹر بنا دیا جائے، یہ میرا ورژن تھا، اور بہت بڑے پریزائڈنگ افسر کو کہا تھا، ہم نے سپریم کورٹ کا ریٹائرڈ جج تھا، صوبائی محتسب تھا، تو میں نے کہا تھا سر اگر پولیس کے کسی آفیسر کو کنگ آف دی اسٹیٹ بنا دیا جائے ڈیموکریسی پروسیس میں ہمارے نظام کے تحت، تو میں سمجھتا ہوں وہ بہترین حکومت چلائے گا، کیونکہ غریب کے مسائل بھی جانتا ہے،
امیر کے مسائل بھی جانتا ہے, انڈسٹریز کے مسائل بھی جانتا ہے, وہ پبلک میں رہتا ہے, اسے پبلک کی ہر چیز سے اویئرنیس ہے, تو جس کو اویئرنیس ہوگی تو وہی پبلک کے مسائل حل کرے گا. ڈگری ہولڈر کا یہ مسئلہ نہیں ہے, پولیٹیشین کا یہ مسئلہ نہیں ہے, کتنا بڑا سینئر اس کا مسئلہ نہیں ہے. ایکسپیرینس میک پرفیکٹ. تو جو پولیس آفیشلس کو جو ایکسپیرینس ہوتا ہے ہر لحاظ سے, ہر کارنر سے, میں سمجھتا ہوں باقی کسی ادارے کے مسلمان بھائی کو نہیں ہوتا. سر تھینک یو ویری مچ سر, آپ کا ٹائم دینے کا بہت شکریہ. ناظرین, آج آپ کے سامنے میں جن کے ساتھ انٹرویو کر رہا تھا, بڑا مزہ آیا جس طرح انہوں نے بتایا. میں انشاءاللہ پھر ایک نیکسٹ پارٹ میں ہم ان کے ساتھ ملاقات کریں گے, اور اسی طرح ہم اپنی سیریز کے اندر ایسے آفیسر نوجوان جن کی بڑا کنٹریبیوشن ہے. ان کے لیے میں شعر پڑھتا ہوں آفیسر نوجوان کے لیے. علامہ اقبال کا شعر ہے کہ نہیں ہے نا امید اقبال اپنے کشتے ویرا سے, ذرا نہ ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساتھی. واہ جی واہ, زبردست. ناظرین, ہم پھر انشاءاللہ ملاقات کریں گے نیکسٹ ایپیسوڈ کے اندر, پھر انشاءاللہ ان کی خدمات لے کے ٹائم لے کر. جب تک میزبان کو اجازت دیں, السلام علیکم.